السلام علیکم. آج میں آپ کو بتاؤں گا حضور پاک کی جان کون. مباخرہ کے موقع پر حضور پاک نے حضرت علی کو اپنی جان قرار دیا ہے. قرآن پاک میں سورہ عمران میں آیت نمبر 62 میں حضور پاک نے حضرت علی کو اپنی جان بولا ہے انفوشانہ میں داخل کر کے. صحیح مسلم کی حدیث صحیح ہے. صحیح مسلم کی حدیث صحیح ہے. میرے مصطفیٰ نے اپنی جان کے ساتھ علی کی جان کو ملایا ہے. میرے مصطفیٰ نے خلفائے راشدین میں مولا علی المرتضیٰ پھر انفوشانہ میں شامل. جان مصطفیٰ کے ساتھ جان علی المرتضیٰ آقا نے اپنے ساتھ ملایا. پھر مقام غدیر غدیر خم کے موقع پر حضور پاک نے حضرت علی کو اپنے ساتھ ملایا. من کنت مولا فخشون علی مولا. حضور پاک نے فرمایا جس کا میں مولا اس کا حضرت علی مولا. اور صحیح تبرانی شریف میں کچھ اس طرح سے بھی روایت بیان کی ہے. من کان اللہ و رسول مولا فخاج علی مولا. جس کے اللہ مولا اس کا میں محمد مصطفیٰ مولا. اور جس کا میں محمد مولا اس کا حضرت علی مولا. اور آپ کو ماننا پڑے گا جو حضرت علی کو نہ مانے وہ پکا لانتی ہے اور اس کا عقیدہ برباد ہے. وہ بندہ خارجی ہے کیونکہ اس کا عقیدہ قرآن پاک کے خلاف اور حدیث مصطفیٰ کے خلاف بنتا ہے. السلام علیکم.